لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں، محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں، محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں، پتہ آپ محال بندے گل لا کمل جل گیا رسول سن ملی گیا حاصل ہے یہ تجھی کو اعزاز فاطمہ، حاصل ہے یہ تجھی کو اعزاز فاطمہ، اٹھائے تو خود خدا بھی تیرے ناز فاطمہ، حاصل ہے یہ تجھے کو اعزاز فاطمہ، اٹھائے تو خود خدا بھی تیرے ناز فاطمہ، اور تیرا ہی اس میں پاک ہے نیت نماز کی، تیرا ہی اس میں پاک ہے نیت نماز کی، جانی ہے تو نماز کہاں آواز فاطمہ، جانی ہے تو نماز کہاں آواز فاطمہ، تیرا ہی اس میں پاک گئے نیت نماز کی، ہے تو نماز کہاں آغاز فاطمہ، نظریں جھکا لو اپنی اے مجمع حشر، آئی تیری قاتل آواز فاطمہ، آئے تیری قاتل آواز فاطمہ، حاکم توفیق توبہ اس کو نہ مل سکی، ایک بار جسے
ناراض آنت ایک بار جس کو ناراض فاطمہ آس ہے تجھی کو اعزاز فاطمہ. میرے محترم پر مقام حافظ سدی صاحب چمپان سے تشریف رہے ہیں. انہوں نے یہ فرمائش کی تھی کہ آپ نے چند اشعار سب ہم لوگ کے پڑھنے ہیں. ویسے تو میں نے اپنی حاضری مکمل کر دی تھی, ان کی فرمائش پہ چند اشعار سب ہم لوگ کے پڑھ رہا ہوں. اے دنیا دل چار دیاری جار بنا دیر بادہ جیت جنت جانا آس جنا سجنا بن سجنا کی سجنا جن میرے سجن تکیا نال جلانا رجنا تین رج رج تکنائی تین پیار اسا کرنا کرنا کر ساتے آدولا تیتاری اسا کرنا کرنا کر ساتے آدولا تیتاری اسا کرنا موسم پہ دستا گے آج ماں جی نے اوڑا گے اجمان چ جاتے گے قربان کرنی گے کیویں جی میں غالب میں پمتاز قدری کی کیتی ہے اتما وچ جاتے ہیں قربانی وہ کرنی ہے جو ہو تیری آتے او یار ایسا کرنا کرنا کر ساتے آدھونا تیتار ایسا کرنا کرنا کر ساتے آدھونا تیتار ایسا کرنا تو اے تن میرا جتنگی گوہے تن زوف خود دی بار او شہر دی بن جائے جھوٹی تن یار دکھائی آہ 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 آہ